دیکھیں کائنات کے اندر سیٹ ایک ہوتی ہے، بیٹھنے والے کئی ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ پاکستان میں وزیر اعظم کی سیٹ ایک ہے، بیٹھنے والے بدل رہے ہیں. آپ کو پتہ اب شہباز شریف ہے، پہلے عمران خان تھا، اس سے پہلے کوئی اور تھا. سیٹ ایک، بیٹھنے والے بدلتے ہیں. وزیر اعلیٰ کی سیٹ ایک، بیٹھنے والے بدلتے ہیں. گورنر کی سیٹ ایک، بیٹھنے والے بدلتے ہیں. میں صدقے کیوں نہ جاؤں اپنے نبی پہ. اللہ نے کائنات میں مقام محمود سیٹ بھی ایک بنائی ہے، اس پر بیٹھنے والا رب نے محمد بھی ایک ہی پیدا فرمایا، دوسرا محمد نہیں رب نے بنایا. اور جب نورانی صاحب دلائل دیتے تھے بھٹو کو، ذوالفقار علی بھٹو کو، حدیث پیش کی، قرآن پیش کیا، بھٹو آئیں بائیں شائیں کرتا تھا، نہیں مانتا تھا. اللہ کی طرف سے ایسی مدد شامل آ رہی. نورانی صاحب نے فرمایا، بھٹو صاحب اگر کوئی بندہ پاکستان میں دعویٰ کرتا ہے کہ پاکستان کا وزیر اعظم میں ہوں تو تم مان جاؤ گے؟ بھٹو کے اندر خون گردش کرنے لگا، جوش مارنے لگا. اس نے کہا، نورانی صاحب میرے ہوتے ہوئے پاکستان میں دوسرا وزیر اعظم نہیں ہو سکتا. نورانی صاحب نے برجستہ کہا، اگر تیرے ہوتے ہوئے پاکستان میں دوسرا وزیر اعظم نہیں ہو سکتا تو کائنات میں محمد کے ہوتے ہوئے کانا قادیانی بھی نہیں ہو سکتا. آپ کو خوش رکھ. ایک نقطہ اپنے میزبان مقصود صاحب کو میں سنانا چاہتا ہوں، اور ان کے توسل سے آپ بھی سارے سن لیں. آج ہم پہ بلیم کیا جاتا ہے کہ یہ مسلمان قادیانیوں کو شاعر اسلام کیوں نہیں استعمال کرنے دیتے، کتنے تنگ نظر ہیں مسلمان. تو میری ان سے گزارش ہے کہ ٹیوٹا کمپنی، ٹیوٹا کار کمپنی، ان کا مونو ہے ٹی. آپ نے دیکھا ٹی ہر گاڑی کے اوپر لگا ہے، فرنٹ پہ، بیک پہ. مجھے بتائیں، سمبڑیال کا کوئی انجینئر چادریں دو چار لے کے، ان کو ویلڈنگ کر کے جوڑے، اوپر گرائنڈر پھیر کے، پینٹ کر کے، اندر پیٹر فٹ کر کے، ریڈی کے ٹائر لگا کے، ٹی آگے مونو لگا کے چڑھائے روڈ پہ، تو کمپنی چلنے دے گی؟ کیوں نہیں چلنے دے گی؟ کہے گی ہمارا مونو ہے، ہم کیوں تمہیں چلانے دیں؟ وہ کیس کریں گے، کلیم کریں گے. مجھے بتاؤ، اذان قادیانی پہ نہیں محمد عربی پہ نازل ہوئی. بسم اللہ، منار، محراب، قربانی کی قربانی، عید کی نمازیں، قرآن پاک کا تحفہ، یہ سارے کا سارا مصطفیٰ کا تحفہ دیا ہوا امت کو. اور استعمال کرے گی امت کرے گی، اور دوسرا کوئی نہیں کر سکتا. اور دوسری مثال یہ ہے، اگر بندہ کو مر جائے لینڈ لارڈ، اس کی جائیداد بانٹنے لگیں، پتر بیٹھ کے بٹوارا کرنے لگیں، کوئی چور آ کے کہے مینو میرا حصہ دیو، لو کیا کہیں گے اس کے بیٹے، چھتر مار کے سر میں، تجھے حصہ کیوں دیں؟ تمہارے باپ کا لگتا کیا ہے؟ تو پتا چلا حصہ اسے ملتا ہے جو کچھ لگتا ہے. قادیانی شاعر اسلام کی استعمال کرے، یہ محمد عربی کا لگتے کیا ہے؟ شاعر اسلام کو بھی استعمال کرے جو محمد عربی کا. اللہ آپ کو سلامت رکھے. میں نے تو ویسے اپنا کلیجہ نکال کے سامنے رکھ دی، پورا ٹیل مار کے سنانا چاہتا ہوں، لیکن جس کے کان پہ اب بھی جوں نہیں رینگی، پھر اس کا اپنا مقدر ہے نا. پھر ہم تو زور لگا کے بیان کر رہے ہیں، کہیں ذرا سارے سبحان اللہ. دوستان گرامی قدر، میں یہ کہہ رہا تھا کہ مقام محمود کائنات میں سیٹ ایک ہے، اس پر بیٹھنے والا رب نے محمد بھی ایک ہی پیدا فرمایا. اور پھر دیکھیں، میرے آقا مقام محمود پہ ہوں گے، اللہ فرمائے گا فرشتو جی اللہ رب العالمین، اللہ فرمائے گا جنت سے اونٹنی لاؤ، جنت سے اونٹنی لائی جائے گی. میرے آقا فرماتے، اس اونٹنی کی مہار بھی ہیرے جواہرات کی، اس کا کجاوہ بھی زمرد یاقوت کا، سونے چاندی کا پلان اونٹنی آ گئی. اللہ فرمائے گا بلال کدھر ہے میرے محبوب کا موزن؟ فرشتے بلال کو تلاش کر کے لائیں گے، حضور یہ بلال ہے. بلال اونٹنی پہ چڑھ کے بیٹھ جا، کیسا بلال کا مقدر ہے یار، کیسی شان ہے بلال کی. ایک وقت وہ تھا کہ دنیا نیچے کھڑی تھی، بلال کعبے کی چھت پہ چڑھ کے کھڑا. آج وہ وقت آیا کہ دنیا نیچے کھڑی ہے اور بلال جنت کی اونٹنی پہ
جنتی اونٹنی پر بلال ہے، مقام محمود پہ آمنہ کا لال ہے، کیسا سما ہے! اور بلال کو یہ شان کیسے ملی؟ اللہ اکبر، کہیں سبحان اللہ ذرا، اللہ تعالیٰ توجہ کرنے کی توفیق دے، پھر کہیں سبحان اللہ. اور پھر بلال کو یہ شان کیسے ملی؟ ہم نے چوریاں کھائیں، چھوٹے گوشت کھائے، کانٹا بھی پاؤں میں برداشت نہ کیا، سونے کا چمچ منہ میں لے کے پیدا ہوئے، تو کہتے ہیں ہمیں شان مل جائے بلالی افشی والی. ہم لوگ جینا انگلینڈ میں چاہتے ہیں، مرنا مدینے میں چاہتے ہیں. جینا انگلینڈ میں اور مرنا مدینے میں چاہتے ہیں. اور ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ زندگی فرعون جیسی گزارے اور سنگت جنت میں موسیٰ کی مل جائے. ایسے نہیں ملتا یاری تیری سونا، پر ازمائشاں تیری آگ، سونا پرکھیا جامدا نہ لگا دے لگ. بلال کو رتبہ کیسے ملا؟ سنے ذرا، ایک دن پکڑ بلال نو کافراں نے، تتی ریت دے اتنے لٹا دیتا، میکھا ٹھوک کے انہوں نے وچ دلیاں لک پتھرا نال دبا دیتا، چربی بدن بلال دی پگل آئی، پتھر ایسا بدن اڑا دیتا. کتھے محمد رب ہو دا، کیوں نہ کے تینوں چھڑا دیتا، تو پھر بھی لینے نہ ہو دا، کوڑا کافر ایک لگا دیتا، بجھ دے جسم نال بلال عاشق، اگو بول کے سنا دیتا، مارا پیندیاں رہن یار دستا رہے. وہ چاند تے میں چکور ہوواں، میرا عشق اجازت نہیں دیندا اتوں ہور تو وچوں میں ہور. آج بلال کی حضرات، اللہ آپ کو سلامت رکھے. بلال افشی سے کسی نے پوچھا، بلال لوگوں کو مار پڑتی تو لوگ روتے ہیں، تجھے مار پڑتی تو مسکراتا ہے، تو عجیب آدمی ہے. بلال نے کہا، لوگ مٹی کا برتن لینے جائیں بازار سے تو کھٹکھٹا کے لیتے ہیں، اندر سے کچا تو نہیں، ٹھونک بجا کے لیتے ہیں، پلا تو نہیں اندر سے. بلال فرماتے ہیں، میرا سودا بازار مصطفیٰ میں خدا سے ہو رہا ہے، وہ مجھے ٹھونک بجا کے لے رہا ہے. اور بلال، کتنی ہمت بلال کی! واہ بلال، صدقے جائیں. بلال افشی کو جب غش پڑتا تھا تو غش پڑنے سے پہلے کہتا تھا، احد احد احد، ایک ہے ایک ہے ایک ہے. اے امیہ بن خلف، تیرے 360 جھوٹے ہیں، میرے محمد کا ایک سچا ہے، رب وحدہ لا شریک تیرے جھوٹے ہیں. جب بلال کو جب ہوش دوبارہ آتا، ہوش آنے کے بعد پہلا جملہ یہی کہتا، احد احد احد، ایک ہے ایک ہے. ایک دن حضور نے دیکھا بلال کو اس منظر میں، حضور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. میرے آقا رو کے فرمانے لگے، بلال جس احد کو تو پکارتا ہے نا، ایک دن وہ تجھے نجات بھی عطا کرے. پھر وہ وقت آیا کہ بلال افشی کو آزادی ملی. بلال کو آزاد کروا کے صدیق اکبر نے دربار رسول میں پیش کیا. میرے آقا نے اٹھ کے بلال کو سینے سے لگایا، اور مکہ جب فتح ہوتا ہے تو فرمایا میرے آقا نے، بلال کعبے کی چھت پہ چڑھ جا. اس کے رسول کا فیض دیکھو، یہ کس کے عشق کا فیض عام ہے، رومی فنا ہوا حبشی کو دوام ہے. 21 سال پہلے بلال نیچے ہوتا تھا پتھر چھاتی پہ، 21 سال پہلے بلال نیچے اوپر پتھر، کوڑے مارے جاتے. 21 سال کے بعد عشق رسول کا فیضان ہے کہ دنیا کا مقدس ترین پتھر حجر اسود نیچے پڑا تھا، بلال کعبے پہ چڑھ کے کھڑا تھا. اللہ فرمائے گا، بلال اذان پڑھ. بلال اذان شروع کریں گے، اللہ اکبر اللہ اکبر. حدیث میں آتا ہے کہ بلال کے پیچھے پیچھے پوری خلقت پڑے گی، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. خدا کی قسم، نبی بھی پیچھے پیچھے پڑھیں گے، اللہ اکبر اللہ اکبر. اور پھر بلال کی عادت تھی، جب پڑھتے تھے نا اشہد ان محمد رسول اللہ، دنیا پہ بلال کی عادت تھی کہ حضور کی جانب انگلی کا اشارہ کرتے تھے، اشہد ان محمد رسول اللہ، یہ ہے ان محمد رسول اللہ. وہ اشارہ کرتے تو میرا ذوق کہتا ہے کہ حشر کے مجمع کے اندر بھی اونٹنی پر بلال ہے، مقام محمود پہ آمنہ کا لال ہے. بلال جب یہ کلمہ پڑھیں گے نا، اشہد ان محمد رسول اللہ، انگلی کا اشارہ کریں گے حضور کی جانب. جب بلال اشارہ کریں گے تو 124,000 نبی بھی اشارہ کریں گے، اور سارے پڑھیں گے اشہد ان محمد رسول اللہ. اور لوگوں، دنیا پہ لوگ ہمارے کلمے پڑھتے تھے، ہم کلمے والے نبی ہو کہ آج محمد عربی کا کلمہ پڑھ رہے ہیں.
یہ میرے کریم آقا کا مرتبہ ہے. 124,000 نبیوں کے مجمع کے اندر اگر اول نمبر کو قرار پا رہا ہے تو وہ امنا کلال محمد مصطفیٰ. حضرات گرامی قدر ملدا نہیں محمد ورگا ساری وچ خدائی, ملدا نہیں محمد ورگا ساری وچ خدائی, اس تصویر نورانی وچوں غیرہ رمز نہ پائی. محمد جانے جانا ہے پیغمبر ہو تو ایسا, محمد جانے جانا ہے پیغمبر ہو تو ایسا, رسولوں کی بشارت سے مبشر ہو تو ایسا, امر توقیر کا سب کو موقر ہو تو ایسا, کیا ہم کو غلام ان کا مقدر ہو تو ایسا. دیکھو رب کی کیسی تقسیم ہے, جڑے نور تو ٹری سی گل پہلا, جڑے نور تو ٹری سی گل پہلا, رب نے اس کھیل کی ابتدا بھی یار سے کی انتہا بھی یار پہ کی. جڑے نور تو ٹری سی گل پہلا, مکی گل آ کے اسے نور تے سی, مکی گل آ کے اسے نور تے سی. ٹریا سلسلہ جڑا حضور اتوں, ہویا سلسلہ ختم حضور تے سی. اوہ وسیع فران اتے جڑا چمکیا کدی کوہ تور تے سی, بیت حرام وچ جڑا حسن ہویا پھیلیا بیت ممور تے سی. ابھی مٹی نہ کھنکی تھی ابھی پانی نہ برسا تھا, ابھی مٹی نہ کھنکی تھی ابھی پانی نہ برسا تھا, مگر بزم عناصر میں تیرے ہونے کا چرچا تھا. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.